अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे कनेक्ट रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। वैसे मुमकिन है मर्दों में भी ये मसला हो, लेकिन औरतों में बहुत ज़्यादा है। और मेरे पास जो बहुत रेगुलर इश्यूज़ आते हैं उसमें ये इशू बहुत तकलीफ़ देने वाला है, हैरान करने वाला भी होता है, दुख देने वाला भी होता है। औरतें ज़िंदगी के जो बुरे वाक़यात हैं उनको भूल नहीं पाती, और जब उनकी ज़िंदगी स्मूथ हो जाती है तब भी वो अपने आप को भी कुचोके देती हैं और उस बंदे को भी जितलाती हैं जो भूल चुका होता है कि उसने क्या कहा था या क्या किया था। बाज़ दफ़ा कोई जुमला हो सकता है, बाज़ दफ़ा कहीं कोई मिसबिहेव हो सकता है, बाज़ दफ़ा कोई ताना हो सकता है। एक बात जो ज़िंदगी में सीखनी चाहिए और हम नहीं सीखते वो ये कि जब कोई बुरा वाक़या पेश आए, कोई ऐसा सदमा, ऐसा तल्ख़ जुमला, तल्ख़ वाक़या जो आपको अच्छा नहीं लगा, तो उसको उठा के डस्टबिन में फेंकना चाहिए, ना ये कि हर कुछ दिनों बाद उस किताब को खोलें। आप डस्टबिन को कभी खोलो तो उसमें से बदबू आती है। तो ऐसे वाक़यात जब साल साल, आप सोचेंगे शादी को हुए 10 साल हो चुके हों, 12 साल हो चुके हों, और आप 10-12 साल पहले का कोई वाक़या लेके बैठे हों कि तुम्हारी माँ ने ये कहा था और तुमने उस मौके पे डंडियाँ निकाली थी, मुस्कुराए थे, उसको रोका नहीं था, और वो आप नए सिरे से जब उसको सुनाते हो तो वो फिर आपको उससे बड़ा जुमला कहता है कि तुम एबनॉर्मल हो। और एक खातून ने मुझे कहा कि सर आपकी सारी बातें बहुत अच्छी, मैं पॉजिटिव नहीं हो सकती। तो मैंने कहा ना हो, क्या उसके जवाब में करना चाहते हो? तो उसने कहा मैं ज़िंदगी में कभी मुझे खुशी नहीं मिली, और कोई खुशी आती है तो मैं दरवाज़ा बंद कर देती हूँ, मुझे वो अच्छी नहीं लगती। मेरे साथ जो जो बुरे वाक़यात हुए, मुझे मेरी बहन ने डसा, मुझे मेरे भाई ने धोखा दिया, 2-3 दफ़ा तो मुझे मेरे जो दोस्त थे यानी उन्होंने मुझे लूटना चाहा, मैं लूटते लूटते बच गई। और अच्छा आप सोचिए, इन सारे वाक़यात में आपकी जान नहीं गई, आपकी इज़्ज़त भी नहीं गई, आपकी असमत भी नहीं गई, अल्लाह ने आपको ऐन आखिरी मौके पे बचा लिया। अब आगे चलिए, शादी के दिन कुछ हो गया, वलीमे वाले दिन कुछ हो गया, आपको मुंह दिखाई की कोई अच्छी चीज़ नहीं मिली, तो इसका दुख कितने बरस मनाना चाहिए? क्या दहाइयाँ इसको दुख को मनाना चाहिए? दैट्स एबनॉर्मेलिटी। जब हम इस कैफियत से नहीं निकलते तो हम इसे कहते हैं कि ये पेशेंट ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर में जा रहा है। अगर ये ज़्यादा बढ़ जाए तो इंसान ज़हनी मरीज़ बन जाता है। अब सोचिए कि बाज़ दफ़ा ख़वातीन को सख्त जुमला मर्दों को कह देती हैं, पर मर्दों को अल्लाह ने इतना दिल और ज़रफ़ दिया है, कुछ ज़नाने हो तो उनका मैं नहीं कह सकता, पर बाकी आम तौर पे उनको जुमले को दफ़ा दूर कर देते हैं, दोबारा उसका ज़िक्र भी नहीं करते। ख़वातीन की एक और ऐसी आदत कि जो उनको तकलीफ़ देती है, दुख देती है, दुख को बढ़ाती है, वो ये कि जो बुरा वाक़या हुआ हो, किसी ने उनकी तौहीन की हो या उनके लिए कहा हो कि यार अपनी शक्ल देखी है क्या, किसी आप मतलब किसी माई जैसी बना दें, किसी और ये जो झोंपड़ी जैसे उस जैसी कर दो, या ये कह दें कि तेरे पल्ले है कि ये, मतलब बाज़ दफ़ा ख़वातीन अतराती हैं ना उम्दा सूट पहन के, बंदे का नहीं मूड उस वक्त होता। तो अब ये सारे जुमले वक्ती तौर पे किसी तलख़ मोमेंट जैसे हैं, ये अच्छी सी धूप निकले और आपको चुभ जाए तो क्या करना चाहिए? फिर सारी शामों का, सारी सर्दियों का, सारे नरम लम्हों का इनकार कर देंगे। ऐसे ही ज़िंदगी में जब जब हम दूसरों के साथ जीते हैं वो हमें दुख देते हैं, तकलीफ़ देते हैं, पर उस लम्हे में होती है। कोई अक्लमंद आदमी शहर में होने वाली अपनी बेइज्जती या रुसवाई की कहानियाँ मस्जिद के स्पीकर पे आके ख़वातीन हज़रात मैं बहुत दुखी हूँ, मेरे साथ ये हो गया, नहीं सुनाता। इसी तौर पे भरी महफ़िल में अपनी अम्मा को फ़ोन करके, अपने अब्बा को फ़ोन करके, अपनी बहन को या भाई को फ़ोन करके जब आप अपनी बेइज्जती की कहानियाँ सुनाते हैं तो वो सुन लेते हैं, लेकिन साथ वो सोचते हैं कि अल्लाह काश मेरी इस बेटी को या बेटे को अक्ल सलीम से नवाजा होता,
ایک عقل ہوتی ہے، ایک عقل سلیم ہوتی ہے، وہ زیادہ سپرلیٹو ڈگری کی ہوتی ہے۔ خواتین کو حسن ملتا ہے، خواتین کو ناز و نخرہ ملتا ہے، ناز و ادا بھی ملتا ہے، ان کی جو سینس ہے خوبصورتی کی، ایستھیٹکس، وہ بھی بہت اچھی ہوتی ہے، بہت سی چیزوں میں اچھی ہوتی ہیں۔ لیکن جب عقل سلیم کی کمی ہو تو پھر آپ لوگوں کے لیے، خود اپنے عزیزوں کے لیے تماشا بن جاتے ہیں۔ یہ تماشا کوئی اور نہیں بناتا، یہ تماشا اپنے آپ کو آپ خود بناتے ہیں۔ میں تو ایسی خواتین کو پرسنلی جانتا ہوں کہ اس عادت کی وجہ سے نہ یونیورسٹی میں ان کی کوئی دوست بنی، نہ شادی کے بعد ان کی کوئی دوست بنی، ایون میاں کے ہوتے ہوئے، میاں بھی کائنڈ، کریکٹر فل، کریکٹر لیس نہیں، وفادار، اللہ نے بچوں سے بھی نوازا۔ یعنی 2 عورتیں میرے ذہن میں آتی ہیں جن کے 3 4 بچے تھے، سونے سنکھے، یعنی پاس کھڑے ہوں تو آپ کو ان پہ پیار آئے۔ وہ سیب کی سی گالیں اور آنکھوں میں چمک، بعض بالکل مری ہوئی ڈڈو جیسی آنکھیں بعض بچوں کی ہوتی ہیں ماؤں کی وجہ سے۔ بھئی آپ نے سارا دن ان کو ڈانٹنا ہے، ان کو ڈپریس کرنا ہے، اپنی ٹینشن بھی اس پہ نکالنی ہے، تو اٹ ریفلیکٹس کہ ماں کے اندر جو ہے بچہ بھی وہی ریفلیکٹ کرتا ہے۔ یہ احساس کمتری کے مارے ہوئے بچے ہوتے ہیں، یہ ذہنی طور پہ بالکل مجبور اور دبے ہوئے بچے ہوتے ہیں۔ ان کے اندر کبھی اعتماد پیدا نہیں ہوتا، چونکہ انہوں نے اپنی ماں کو ہمیشہ بک بک کرتے دیکھا، ہمیشہ بری باتیں۔ ان عورتوں کی کوئی دوست بھی نہیں ہوتی، ان کی دعوتوں پہ بھی کوئی نہیں آتا۔ اگر یہ کسی کی دعوت پہ چلی جائیں اور وہاں 2 4 لوگوں کو خوش دیکھ لیں کھانا کھاتے، ان کے ٹیبل پہ وہی چیزیں ہوں گی، یہ چمچ پہ لڑ پڑیں گی کہ اس کا چمچ زیادہ چمکیلا تھا، اور اس کے ہاں تو ویٹر 2 دفعہ آیا، 4 دفعہ آیا، میرے پاس تو 1 دفعہ بھی نہیں آیا۔ یعنی یہ کہیں نہ کہیں سے ایسی بات نکال لیتی ہیں جو ان کو دکھ دیتی ہوں۔ سو یاد رکھیے گا، اس کا علاج اگر آپ نہیں کرواتے تو ایک روز آپ پکے پیڑے ذہنی مریض بن جاؤ گے، مرد ہو یا عورت۔ NLP is the best way to treat such patients۔ NLP میں ہم ان کے ذہن سے وہ واردات، وہ واقعہ نکال دیتے ہیں، ڈیلیٹ کر دیتے ہیں، اس کے بعد سکھ ہو جاتا ہے۔ پر اگر کوئی پھر قبر میں سے جا کے ان واقعات کو نکالنے کی کوشش کرے تو ظاہر ہے اس کی زندگی میں سکھ، خوشی پلٹ کے نہیں آتی، وہیں سے روٹ کے چلی جاتی ہے۔ ناشکرے لوگوں کی زندگی میں خیر نہیں آتی۔ اسی طور پہ یہ جو نیگیٹو ہے، اور نیگیٹیوٹی بھی ایسی کہ جن کو زندگی کا حسن ہی نظر نہیں آتا اور کوئی اچھائی نظر نہیں آتی، یعنی روز بہترین کھانا کھائیں گے، کسی روز ایک کو پھیکا کھانا ان سے پک گیا، یا گھر میں کسی نے پیش کر دیا، یا کسی جگہ گئے وہاں تھوڑا سا آپ سے اچھا سلوک نہ ہوا، تو اس کے نتیجے میں جو ان کو تنہائی ملتی ہے، اور اس کے نتیجے میں بعض دفعہ دوسروں کی آنکھوں میں جو رسوائی ملتی ہے، یہ بہت بھاری قیمت ہے۔ اور یہ بھاری قیمت یہ لوگ خود اپنے گھروں میں، اپنے ننھال میں، اپنے سسرال میں ادا کرتے ہیں۔ اور آئی وش کہ آپ میں سے کوئی کسی کے ساتھ یہ ہو تو علاج کرائیے، اور اگر خود سے ٹھیک ہونا چاہیں تو پھر اپنے آپ کو میسج دیجئے کہ آپ میں پلیزنٹ پرسن، میں وہ نہیں کہہ رہا پازیٹیو، پلیزنٹ بنیے۔ پلیزنٹ جو بنتا ہے، کھیر میں ہم نمک نہیں ڈالتے، شیر خورمے میں اب مرچیں نہیں ڈالتے، تو اپنی ذات میں اچھا کبھی کسی سے غلطی سے بعض بچیوں سے نمک ڈل جاتا ہے تو کیا ساری عمر ان کے اس فیل کو وہ یاد کر کر کے روتی رہیں، ہائے مجھ سے ڈل گیا تھا، پاپا ڈل گیا، دفعہ دور کریں، آگے چلیے، سلامت رہیے، آباد رہیے، پر ایسے کیفیت سے نکلیے۔ شمسا نے کہا کہ سر آپ اپنی پسند کی جو اپنی کتابیں ہیں اس کا کوئی نہ کوئی ضرور تذکرہ کیا کریں۔ بیٹا بات صحیح بات ہے، یاد ہی نہیں رہتا، وہ آپ سے باتیں، آپ کے سوالات کا اتنا ڈھیر ہوتا ہے۔ آج میں نے اپنی ٹیم سے کہا تو جو مجھے کتاب بہت پسند ہے وہ اللہ جی کو میرا سلام کہنا، آئی لو دس بک، میرے بالکل دل کے قریب ہے۔ یہ اردو ڈائجسٹ کے زمانے میں یہ چیزیں لکھی تھی، بے نیازی میں لٹنے کا درد، یہ اسی کا حصہ ہے۔ وہ 1-2 پارٹ ہے، یہ 3-4 ہے، اور اس موضوع پر ہم نے کبھی بات نہیں کی، نہ لوگ کرتے ہیں۔ اسی طور پہ یہ کتاب آئی لو دس بک، یہ ٹین ایجرز کے لیے ہے،
زندگی کو، یہ 1.25 لاکھ بک چکی ہے کہ زندگی کو کیسے سہل اور خوبصورت بنایا جائے. یعنی آپ میں سے منگوانا چاہیں تو ہمارے پبلشر سے بات کر لیں، لیکن اگر ہمیں لکھنا چاہیں تو میرا خیال ہے صرف آپ کو ان کتابوں کی قیمت اور وہ بھیجنا ہوگا ڈاک خرچ. تو 1200 بھیجیں گے تو آپ کو 3 بکس، ممکن ہے چوتھی میری طرف سے گفٹ آپ کو آ جائے، تو وہ ہم آپ کو پھر ہماری ٹیم بھجوا دے گی. اور 0300 946 8746 یہ ہمارا ایزی پیسہ اور جاز کیش کا اکاؤنٹ ہے. اس میں آپ ٹرانسفر کر کے ساتھ ہی اسی واٹس ایپ پہ اپنا ایڈریس دیجئے. ایڈریس میں اپنا نام، پتہ، فون نمبر ایک ہی میسج میں آپ نے دینا ہے. اختر عباس کو دیجئے اجازت. السلام علیکم.